बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सभी काज़मी, आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब। नाज़रीन, वीडियो थोड़ी सी हस्बे मामूल लंबी हो जाएगी, कुछ चीज़ें बहुत सारी कवर करनी पड़ती हैं, तो चाय रख लें या पानी रख लें साथ। पाकिस्तान की तारीख़, सियासत और मुस्तकबिल का ये फ़ैसला ये बड़ा नज़दीक है। मैं आपको ख़बरें पहले बताता हूँ, फिर उस पर तज्ज़िया। शायद आपकी नज़र से वो कुछ ऐसे अहम वाक़यात ना गुजरे हों। पहली खबर, हाजी साहब और उनकी टीम के मुताबिक इम्पोर्टेड हुकूमत की वाकई टांगें जो कांप रही हैं, और जिस महाज पर इमरान खान कमज़ोर था वहाँ कामयाबी मिली है। हुकूमत जो है मुज़ाकरात के लिए तैयार है, इलेक्शन की तारीख पर भी तैयार है। राना सनाउल्लाह का बयान है खुद। दूसरी खबर, DGISI को फ्री हैंड देने की, और ये ज़ातियात का मामला आ चुका है। जनरल बाजवा साहब के साथ अब जनरल नदीम भी बराह रास्त इमरान खान के आमने सामने, क्योंकि इमरान खान ने कहा कामरा में कोई ऐसी बात ही नहीं हुई। ये DG जो झूठ बोल रहे हैं, बहुत सी गलत बयानी कर रहे हैं। यानी DGISI और ISPR IG हैं अब झूठों के शायद। तीसरी खबर, इस्लामाबाद पर जो दो तैयारे खड़े हैं, एक का रुख जो है वो दुबई की तरफ और दूसरे की मंजिल नामालूम। किसके हैं, क्या है, इसकी तफसीलात पे बात करते हैं। चौथी, सदर पाकिस्तान का मुआखज़ा करने की तैयारी की जा रही है। कौन, क्यों ये मामलात इधर आ रहे हैं। पाँचवीं, पंजाब से जो हुकूमत गिराने के लिए मिस्टर Z मेजर जनरल फ़हीम नसीर और उसके साथ जो MPAs तोड़ने की कोशिश है, को 15 के करीब लोगों को उन्होंने ब्लैकमेल किया है, लेकिन एक बंदे के अलावा अभी तक कोई टूटा नहीं है। छठी खबर, वफाक का जो आर्टिकल 149 है उसका सूबों पर नाफिज करने का, इख्तियारात में मुदाखलत, उसका हल भी अब निकल आया है। और सातवीं खबर जो है वो अरशद शरीफ शहीद की शहादत से जुर्म में इस सलमान इकबाल को फंसाने की जो कोशिश की थी, उस पर सलमान इकबाल इनका बाप निकला। उसने जवाब में इनकी तहकीकात पे इनको एक आगे से बड़ा ज़बरदस्त किस्म का जवाब, मैं आपको बताता हूँ, तफसीर उसकी है। इसी से शुरू करते हैं। ये टांगे वाकई इस वक्त इंपॉर्टेंट हुकूमत का, वो मुकद्दस गाय जो थी ना, वो जिसको कहते हैं, उसको उन्होंने हलाल कर दिया। ज़ुबानों पर जो ताले थे वो भी खुल गए, दिलों से इन ज़मीनी खुदाओं का डर भी निकल चुका है। ये बात अब बड़ी वाज़ेह है कि पेशावर APS और सवात के जो जॉगर्स बूट वाले लोग कौन थे। इमरान खान ने इनके सींग उतार दिए बिलाशुबा, लेकिन दांत अभी मौजूद हैं, इसलिए एहतियात की अब पहले से ज़्यादा ज़रूरत है। इन लोगों ने जो कोशिश की, देखिए, इमरान खान पर अरशद शरीफ केस डालने की मुकम्मल तैयारी थी। जिस तरह भुट्टो पर अहमद रज़ा कसूरी के वालिद की आपको पता है वारदात डाली गई थी, उस वक्त तो वज़ीर-ए-आज़म था, उन्होंने कहा जी कोई फ़र्क नहीं पड़ता जनाब। उसमें फिर हुआ क्या, अब यहाँ सलमान इकबाल की जो चाल है वो ये थी कि सलमान इकबाल फ़ौरन अक़वाम मुत्तहिदा ख़त लिख दिया, वो चला गया। उधर से जो प्रेशर अब आ रहा है कीनिया के, दोनों ममालिक की करप्शन पाकिस्तान की आपको पता है, तहकीकात किसने माननी है इनकी। इसीलिए कीनिया जो टीम भेजी गई है वो अरशद शरीफ के कातिलों को पकड़ने के लिए नहीं है, वो इसलिए कि इस केस में सलमान इकबाल और इमरान खान को किस तरह जोड़ा जाए, इसीलिए वो भेजी है। वरना कातिल तो यहाँ मौजूद है। जनाजे में देखें, लोगों से आप पूछ लें, वो तो बाकायदा नाम ले रहे थे। अब अरशद शरीफ के जनाजे के दौरान भी वारदात देखें कि अबू ज़र सलमान जो है, न्याजी और काशिफ अब्बासी, इन दोनों के फ़ोन चोरी हुए। चौधरी गुलाम हुसैन को FIA ने जो मुबैना मुकदमे में गिरफ्तार किया। अच्छा, इंटरेस्टिंग बात है कि ये तीनों लोग अरशद शरीफ के करीबी दोस्त हैं। सलमान इकबाल के साथ बड़ा गहरा ताल्लुक था अरशद शरीफ का, सब जानते हैं, भाइयों की तरह। अभी उसके बच्चों की कफालत तो सारे घर की वो सलमान इकबाल और एयरवाई करें। लोग तो यहाँ तक कह रहे हैं कि ये एक एक करके अपने बहादुरों के हम जो जनाजे उठा से बेहतर इस करप्ट निज़ाम का जनाजा उठाएं, और यही लॉन्ग मार्च की खबर। अब देखें, बहुत सारी जो रिपोर्ट्स अभी सामने आई हैं, बहुत सारी कियास आराइयों के बावजूद पिंडी बॉयज़ जो है, मिस्टर Z FN जनरल फ़हीम, आपको पता है नाम, उन्होंने कीनिया के हकाम के साथ मिलकर ये साजिश कि जी बोलता बहुत है, लिखता बहुत है, और तंग बड़ा किया हुआ था इसने। इसीलिए ये इनका पूरी अरशद शरीफ की कोशिश थी। इन्होंने आगे से कहा जी बेनिफिशरी कौन है, वही कातिल है। DG साहब क्या फरमा रहे थे कि देखें कि ये शहादत का सियासी फ़ायदा किसको हुआ है, और ये दलील वही है जिस तरह अबसार आलम पे, फिर मोहम्मद मीर पे, मतीउल्लाह जान पे जो हमले थे, फिर वो नवाज शरीफ ने करवाए थे। क्या उसको फ़ायदा हुआ था उस वक्त? बेनज़ीर के जो मारने वाले जरदारी और बिलावल, क्योंकि चेयरमैन तो वही बने, सदर वही बने, वज़ीर दिफा बिलावल बना, इनको फ़ायदा है। इमरान खान को अपनी कैंपेन के लिए, सियासत के लिए इनकी लाशें नहीं चाहिए यहाँ पर, इसलिए कि वो देखें तमाम ज़िमनी इंतखाबात बिना लाशों के, पूरा पंजाब छीन के ले गया, एक लाश भी नहीं। इन्होंने अलबत्ता लाशें सजाई। अब इन्होंने क्या, ये सारा जो इनका जो ड्रामा स्क्रिप्ट लिखने वाले पुराने हो गए। सदर बुश की मैं एक तकरीर सुन रहा था पुरानी, उसने एक दफ़ा कहा मुझे समझ नहीं आती कि दुनिया हमसे क्यों इतनी नफरत करती है। दुनिया को रगड़ा उसने बड़ा है। आज हमारे जर्नलों को भी अवाम की नफरत समझ नहीं आ रही कि क्यों पाकिस्तानी अवाम इनसे अचानक इतनी नफरत करना शुरू। उसकी वजह देखें, बड़ी सादी सी है। जब आप कौम की ख्वाहिशात के बरखिलाफ एक क्रिमिनल माफिया के चौकीदार बनेंगे, कौम के नहीं, सियासी तारीख में देखें क्या क्या नहीं हो रहा। पहली दफ़ा देख रहे हैं कि इदारों के साथ बैठकर सियासी प्रेस कॉन्फ्रेंस,
یہ مس کیلکولیشن کر جاتے ہیں ہر دفعہ. ایک دفعہ پھر پاکستان میں 64% آبادی نوجوان ہیں. افغانستان کے بعد پاکستان وہ واحد ملک ہے جہاں 17,000 بچے 18 سال کے ہو رہے ہیں ڈیلی. اب یہ کس کے ہیں؟ عمران خان کی طرف جا رہے ہیں. 2025 تک یہ 75% آبادی جو ہے 50 سال سے کم لوگوں کی ہوگی. 50 سالہ نوجوان جو مشرف دور دیکھ چکا ہے، 20 سے 30 سال کا. تو اس وقت عمران خان کے لاہور، کراچی، پشاور کے ان کے جلسوں میں، الیکشنوں میں، اس انقلاب کو، یہ تمام باتیں نظریاتی، یہ تمام چیزیں سن چکا ہے. وہ آپ سے نفرت کرے گا. اگر آپ نے وہ کام کیا جو بش نے کیا، وہ اب آپ کر رہے ہیں. یہ بچے دیکھ رہے ہیں. دیکھیں ہماری عمر کے بنگلہ دیش بھٹو نہیں دیکھ سکے اس وقت. اسی لیے ابھی بھی وقت ہے، سنبھل جائیں، انقلاب کو زبردستی نہ لائیں. ان کے ذہنوں میں یہ ڈر موجود ہے کہ اگر فوری طور پر انہیں نکلنا پڑا، بھاگنا پڑا تو یہ کہاں سے جائیں گے. یہ راجہ عمران کی خبر دیکھیں، اسلام آباد ایئرپورٹ پر 2 چارٹر طیارے کھڑے ہیں. ایک جس میں دبئی کے لیے کنفرم اور دوسرے کی منزل نامعلوم ہے. وہ بلجیم بھی ہو سکتی ہے. لیکن کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ جو دبئی والی شخصیت ہے یہ بڑی اہم ہے. انہیں بتا دیا گیا اندرون خانہ کہ دیکھو حالات کا کوئی پتہ نہیں، خان ضدی بندہ ہے، اڑ گیا ہے، تیار رہنا. اگر قابو سے باہر حالات ہوئے تو آپ تو نکل جائیں نا کم از کم. راجہ پاک سے سری لنکن کے ساتھ بھی یہی ہوا اور وہ پھر سعودی عرب بھاگ گیا پناہ کے لیے. ایک جہاز تو یقیناً آل شریف زرداری ان کے ساتھیوں کا. دوسرا جہاز کس کا، یہ نام آپ لوگ بتائیں تاکہ دیکھیں کتنی آپ تک انفارمیشن ہماری پہنچتی. کمنٹ لکھیں اس کے نیچے. اب دیکھیں پیپلز پارٹی نے تحریک انصاف کو پیغام بھجوایا ہے. بلاول کے جی ملک سے باہر معاملات آپ کو پتہ ہے ہاتھ سے نکلتے جا رہے ہیں. اب جو واردات 8 اپریل کو بھی ہوئی تھی، اس وقت بھی ملک ریاض کے ذریعے انہوں نے عمران خان کو پیغام بھجوایا تھا کہ آپ ہمارے ساتھ مل جائیں، یہ تحریک عدم اعتماد ہم ناکام کر دیں گے. عمران خان نے کہا بھائی یہ میں یہاں حکومت کے لیے نہیں آیا ہوا، صرف وزیر اعظم نہیں بننا، پاکستان ٹھیک کرنا ہے، چوروں سے آپ کے ساتھ ہی بیٹھ جو ناممکن. بلاول بڑا ناراض ہوا. پھر حاجی صاحب نے اپنے لفافوں کے ذریعے خبر چلا. اچھا یہ بات اس نے کئی خود کہی جنرل باجوہ کو، نہیں بیٹھیں گے اب. پھر ملک ریاض کے ذریعے بلاول کا رابطہ، یہ انہوں نے شرمندگی کور کرنے کے لیے لفافوں نے پھر یہ خبر چھوڑ دی کہ جنہوں نے ریسرچ ہے میری پوری ریسرچ ہے، عمران خان جھوٹ نہیں بولتا، بند دروازوں کے پیچھے جو بات کرتا ہے وہی سامنے پبلک میں. پیپلز پارٹی اور نون لیگ بھی یہی چاہتی ہے اب کہ حکومت سے جلدی نکلیں، جان چھوڑیں. لیکن اب حاجی جو ہے وہ اپنی ضد پر ڈٹا ہوا ہے. یہ ڈی جی آئی ایس آئی، یہ انہوں نے ذاتی گرج جو ہے، ان کی ذاتی انا اور ضد ہے اس وقت صرف اور صرف ملک کو تباہ کرنے کی. یہ علیم خان کو جو وزیر اعلیٰ نہیں بنایا گیا اس کو رانچ ابھی تک ان کے دل میں ہے. انہوں نے باتیں کی ہیں ابھی پنجاب اسمبلی میں پی ٹی آئی کی حکومت گرانے کے کیوں خواب ورنہ دیکھ رہے ہیں. انہیں دیکھ لیں نا آپ کے سامنے. ابھی ان کو یہ نہیں پتا کہ پی ٹی آئی کے اسپیکر نے 15 نون لیگی ایم پی ایس کے پنجاب اسمبلی میں 15 سیشنز کے لیے پابندی لگائی ہوئی ہے. دوسری چیز جو خرم لغاری کے حوالے سے کل بڑا پھیلی ہوئی تھی کہ 5 لوگ استعفیٰ دے رہے تھے، 4 نے اس میں سے اسی وقت تردید کر دی تھی. خرم لغاری جو ہے وہ 2020 میں بھی یہ بات کر چکا ہے. انہوں نے پھر ہمیں کیا کیا، 5th جنریشن وار. دیکھیے 5th جنریشن وار ہو رہی ہے جی. اور ٹی وی چینل پر بزدلوں کی طرح لانگ مارچ کی کوریج انہوں نے روکنے پر پابندی لگا دی. اور 5th جنریشن پر عوام کو نوجوان لگ جائے اس کے پیچھے. 6 مہینوں میں ان کا جو اصل کام تھا وہ چھوڑ کر آپ عمران خان کو گرانے پہ لگے ہوئے. انہیں کیا لگتا ہے کہ یہ بیانیہ عوام میں جو ہے یہ سوشل ان کی وجہ سے بنا ہے، سوشل میڈیا کی وجہ سے یا ایئر وائی کی وجہ سے بنا ہے. یہ سارا غلط ہے، ایسا کچھ نہیں ہے. یہ ان کی مس کیلکولیشن ہمیشہ کی طرح اس قوم کو سمجھ نہیں آ رہی. یہ جس چیز کو مائنس کرنے جا رہے تھے عوام اس کو ضربے دینے لگ گئی. 6 مہینے انہوں نے دیکھا کتنا زور لگایا، کرپشن کا ایک کیس نہیں ملا انہیں. نیلی پر وہ کیا بات کرتے، وہ گھڑی کی جو قیمت تھی وہ فارم 2 میں نہیں تھی، فارم 3 میں تھی. فرق کیا پڑا؟ لیکن انہوں نے کہا نہیں جی فارم 2 سے 3 میں کیسے. عوام ان کے بیانیے پر کیسے چلے گی؟ یہ لڑائی پیپلز پارٹی، نون لیگ، مولانا فضل الرحمان ان لوگوں کے ساتھ عمران خان کی، انہوں نے کیسے جم مار کے پارٹی بن گئی بیچ میں. عمران خان نے دیکھیں سیاست دان ہے، سیاست کرنے ہیں، آپ سائڈ پہ رہیں، وہ سیاست کرتے، یہی ملک کے لیے بہتر تھا. آپ جینونلی نیوٹرل ہوتے. انہوں نے کیا لفافے جو ان کے وہ طلعت حسین، غریدہ، سلیم صاحب ان سے چلا دیا تھا. دیکھو جی ہندوستانی چینلز پر آئی ایس آئی کے خلاف عمران خان کی بات. ہندوستانی خوش ہو رہے ہیں اور 75 سال سے ایک نسل بچپن سے جوانی سے اب بڑھاپے کی طرف آ گئے ہیں ہم لوگ. ان لوگوں کو ابھی تک عقل نہیں آ رہی. طلعت حسین بوڑھا ہو گیا یار، اس کے پتہ نہیں کون کون سے بال کہاں کے سفید ہو چکے، سمجھ نہیں اس کو آئی. جہلیت کی کوئی انتہا واقعی نہیں ہوتی. 9 اپریل کی رات کو وہ خوش ہوئے تھے ہندوستان، جب پاکستان میں کشمیر کے معاملے پر ہندوستان کو دیوار سے لگایا ہوا تھا. اور 9 اپریل کے بعد جو نیوٹرلز نے خارجہ پالیسی اپنا کر پاکستان کو پھر دیوار سے لگایا. انہیں کو سمجھائے. اور ہندوستان نے رپورٹنگ نہیں کرنی، انہوں نے چینلز نہیں چلانے، انہوں نے ان کے مزے نہیں لینے جو تم حرکتیں کر رہے ہو. آپ کو سمجھ، انہوں نے تو دیکھے نا، سمجھا کہ آپ کی شکل اگر بری ہے تو آپ شیشہ توڑ دیں گے، آپ اپنی شکل ٹھیک کریں.
سرجری کرانے لندن چلے جائیں. ریٹائرمنٹ کے بعد انہوں نے دیکھیں خود جرنیلوں نے ہندوستان کے جرنیلوں کے ساتھ بیٹھ کے را کے شباب کباب اور شراب کی محفلیں اٹھاؤ. اس کی ویڈیوز پڑی ہیں ساری, وہ ساری ویڈیوز آپ نے دیکھی ہوں گی. اس وقت بھی 182 جرنیل آپ کی دنیا میں باہر بیرون ملک ہے. کبھی آپ نے کوئی بیان سنا ان کا بعد میں 5th جنریشن کے حوالے سے؟ ہمیں اس طرف لگا دیا ہے نا. ہندوستان جنرل جو ہے وہ کبھی راہل گاندھی کے خلاف بات کرتے ہوئے ٹی وی پر نظر آیا آپ کو؟ کبھی وہ نریندر مودی کی حکومت گرانے کے لیے روس کے ساتھ جا کے کھڑا نظر آیا؟ امریکہ کے خلاف کبھی نظر آیا آپ کو؟ کبھی اس نے کہا فارن پالیسی پر نریندر مودی میری بات سنو میں تمہیں بھیج رہا ہوں؟ کبھی اس کو مودی کے شلوار قمیض کرتے پر مسئلہ نظر آیا؟ کبھی اس کے ماتھے پہ ٹیکا کیوں لگاتے ہیں مسئلہ آیا؟ کبھی مودی صاحب کا وزیر دفاع کیوں نہیں میری مرضی کا لگا اس پہ کبھی اس نے بولا؟ اس کے را کے چیف کا نام کیا کسی کو پتہ ہے؟ اگر یہ ساری چیزیں تو پھر